سے اپنے بڑے بھائی محترم افتخار صاحب کے خدمت میں درخواست کر رہا ہوں. تشریف لائیں آپ حضرات کا ایک بڑے بہترین سلام سے خطاب کریں. جو ابھی بھی پرسے کا بھی تشریف نہیں آیا میں تو گزارش کروں گا کہ آپ اگر تشریف لائے مولانا مسیح تشریف لا چکے ہیں صرف قبر میں اور چار پانچ مولانا صاحب کے طور پر شمر میرا لال کئی دن سے ہے پیاسا زہرا پانی تو پلا دے. یہاں تو شیر دماغ کرے کیا کہتی ہیں بی زہرا کہ اے شیر میرے لال نے کیا جرم کیا ہے کیوں تیغ کو کھینچے ہوئے سینے پہ چڑھا ہے خود دیکھ لے سر سجدہ لت میں جھکا ہے میں نے بڑی محنت سے ہے شبیر کو پالا پانی تو پلا دے اے شمر میرا لال کئی دن سے ہے پیاسا پانی تو پلا دے. تو 18 برس کا مہکا مل علی اکبر 32 برس کا وہ جری شیر دلاور گہوار میں باقی نہیں چھ ماہ کا سور ایک دن میں میرے لال نے کیا کیا نہیں کھویا پانی تو پلا دے. راجی دوش بدل رہا تھا ہمارے گھر میں بدل رہا تھا میرے جاگت کی بھی دورا کہ بچپن سے ہی شبیر کو لگتی ہے بہت پیار ایک کوزہ ہمیشہ سے ہی رکھ دیتی تھی میں پار اس درجہ چہرے سے ہے پیاس کا احساس ڈرتی ہوں نہ مر جائے آتش سے میرا بچہ پانی تو پلا دے. تو زخمی ہو اگر کوئی تو پیاسا ہے لگتی سوکھا ہو اگر حلق چھری بھی نہیں چلتی یہ کند چھری جب میرے بچے پہ چلے گی تڑپے گا بہت خاک پہ احمد کا نواسا پانی تو پلا دے اے شیر میرا لال کہیں دوں سے پیاسا. میرے لال کو سکھا نہ کر بہت ہی پیاسا ہے جب میں سکھا کرتی تھی یہ ماں سے سرور اے ماں نہ جانا مجھے چھوڑ کر اب یہ سکھا کر دے گا مجھ کو سکھا جائے اے ماں نہ جانا مجھے چھوڑ کر اے ماں چلے گی ابھی سے خرابی سدا دی کا قتل الحسین مدا دی اے اماں نہ جانا مجھے چھوڑ کر. حضرات